साथी बन गई, दाई बन गई, तुम्हें दावत दे रही, तुम्हें बयान कर रही, तुम्हें कष्टों में जा रही, तुम्हें सारे अमल तुम्हारे अल्हम्दुलिल्लाह दुरुस्त थी। तुम्हारा अमल अल्लाह के नजदीक कबूल होना, काबिल कबूल बनो, जैसे हजरत साहबा रजी अल्लाह अजमईन बने। अब जो दाई हमें बन गई, ये दाई जो हम बनी, इसे अल्लाह की बारगाह में कबूल कराना बोले तो अल्लाह से मौत तक के दीन के काम में लगे रहने के, अज़ाइम करते हुए चलते रहना, इरादे करते हुए चलते रहना, ये सारे बातों पर ख्याल करते हुए चलते रहना। हर दिन अल्लाह से दुआ मांगना, मेरा ये गश्त कबूल कर ले अल्लाह, मेरी ये मुलाकातें कबूल कर ले अल्लाह, मेरी ये नमाज़ें कबूल कर ले अल्लाह, मेरे कुरान पाक की तिलावत कबूल कर ले अल्लाह बोलकर अल्लाह की बारगाह में अपने सारे अमल को कबूल कराओ। जब तक अमल कबूल नहीं होता तब तक तुम्हारे अमल का तुम्हारा बदला नहीं मिलता। मशवरे में अपनी चलाने के जज्बे से जाएंगे तो अल्लाह ताला जो है हमसे काम नहीं लेगा। जब तक हमें मशवरे में छोटे बनकर, आजिज बनकर शिरकत नहीं करेंगे, हमारी इस्लाह नहीं होगी, उम्मत की इस्लाह नहीं होगी, हमारी भी तरबियत नहीं होगी, उम्मत की भी तरबियत नहीं होगी। आज हमें हमारे मशवरे खास कर ली, मशवरे फोना में हो जा रही, मशवरे क्या हो रही, बहुत पर्सनल होगी। भाई फलाने साथी को तय करना लो, फलाना साथी अच्छा माहिर, फलाना साथी अच्छा पुराना तजुर्बेकार। नहीं मेरे दोस्तों बुजुर्गों, मशवरे में छोटा बनकर फिक्रमंद होकर काम करने की ज़रूरत है बोले। तो इसके लिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ये चंद बातें हमारे बड़े बताए, इन बातों को जो है हमें अपनी ज़िंदगी का मकसद बना को करना है। इसके बाद औलाद के बारे में बताने को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या उठाए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को बोले, बेटा कश्ती में सवार हो जा, अल्लाह का बड़ा अजाब आने वाला है, बच जाता है नहीं तो तू भी हिलाक हो जाता है, मेरी औलाद हो तो तू हिलाक हो जाना मुझे पसंद नहीं तो बोलकर बेटे को दावा दिया। बेटा क्या करे, आकड़गा, आओ मैं पहाड़ पर चढ़ जाता हूँ, मैं बच ले तो मुझे मालूम बचना, वो कोसा के अजाब में देखना चाहता हूँ तो बोलकर उन्हें फिरगा, अकड़गा। अब बाप तो बाप होता है, नबी भी बापिश ना, बाप भी नबीश ना, तो क्या करे, दुआ करे अल्लाह से, या अल्लाह मेरी औलाद पर रहम फरमा, मेरे बेटे को हिदायत दे, उसे ईमान की दौलत दे। बोले अल्लाह ताला क्या बोला, ए नबी जी, उन्हें मेरा नहीं छुआ तो तुम्हारा कान से होने, मेरे हक कलमे को पढ़ने तैयार हुआ नहीं होने तो तुम्हें उसके हक में दुआ करने की जरूरत नहीं है। अब वो नबी थे, नबी अल्लाह को जानती तो आहाजारी करे, आजिजी करे और अल्लाह से मांगे, अल्लाह तू हिदायत देने पर खातिर तू दुआ दे, हिदायत दे दा, तू मेरे बेटे को हिदायत दे दा बोलकर दुआ मांगे नबी। तो अल्लाह के नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह फरमा दिया, क्या फरमाया, नहीं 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 नहीं, अगर तुम्हें उसके हक में ज़्यादा दुआ करे तो तुम ना धमकी दे मैं बोलकर अल्लाह ताला धमकी दिया नूह अलैहिस्सलाम। अब ये देख ले हमें हमारी औलाद को नहीं लगाना क्या, नहीं मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हमारी औलाद को हमें साथ में रखना है, हमारे औलाद को हमें दीन के हक काम में लेकर फिरते रहना है, उनको समझ में आए ना आए, लेकिन जैसा हमें उनकी दुनिया की जरूरतें पूरी करनी, उनको ये दीन के हक बात भी समझाना है, ये दीन का हक काम भी समझाना है बोलकर सुना ले पाए बात। बेटा तू जब भी बयान करने लगे, तू जब भी दीन की बात करने लगे तो अपने आप को सामने रखो, दीन की बात कर, क्या कर, तेरे अंदर जो कमी है वो कमी को सामने रखो, दीन की बात कर बेटा बोलकर जो है उनके नानी उनको नसीहत करते थे। जैसा एक इंसान रोजाना 5 वक्त की नमाज तो जमात से पढ़ रहा, तहज्जुद पढ़ने नहीं हो रहा, वो तहज्जुद की फजाइल में खूब बयान कर, अपने आप की खामी सामने रखकर खूब बयान कर, तुझे तहज्जुद की तौफीक मिलती है। अवाबीन पढ़ने की तुझे तौफीक नहीं मिल रही है, कारोबार का मसला या कोई दूसरा काम का मसला आ रहा है, तो अवाबीन के खूब फजाइल सुन को उसे बयान कर, अपने आप को सामने रखकर बयान कर। वो बयान से क्या होता है, तुझे वो अमल की तौफीक मिलती है। इसके बाद बोले मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह, ये दीन के काम के लिए कितने फिक्रमंद थे। ये बताए, मेवात में गई, मस्जिद में बैठी, नमाज पढ़कर दुआ मांग रही, अकेले गश्त में निकल गई, अकेले, तब दावत के साथी हो। देखो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह कितनी जबरदस्त उम्मत दिया, एक साथी फिक्र करे, पूरी दुनिया को अल्लाह ताला दावत के काम से नवाजता है। किस एक साथी फिक्र करे, क्या फिक्र करे, सो मदरसे खोलना, मदरसे में कौन जरूरतमंद है उन्हें चाह हाफिज बनता, सो खान चाह को तो कौन अपनी इस्लाह चाहता उन्हें चाह को जो है मुरीद बनता, सो ये दीन का काम करे तो मैं हर एक साथी अल्लाह को पहचानने वाला बनता है, हर एक अल्लाह का बंदा अल्लाह को समझता है, अल्लाह को जानता है, अल्लाह की मारिफत समझता है, अल्लाह की रजा में लगता है बोलकर ये काम को जिंदगी का मकसद बना को करे। ये किस साथी फिक्र करे,
ان کی ایک فکر پر اللہ تعالیٰ ایک بڑا مجمع دیا، اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ پورے دنیا میں اللہ دین کا کام چلا رہا ہے کہ نہیں چلا رہا بھائی؟ وہ بولے کہ حضرت نے نماز پڑھ کو گشت میں اکیلے نکل گئے، مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ گئے کھیتا میں، ایک جو ہے میواتی ساتھی، میواتی ایک ایمان والا بھائی ہل چلا رہا ہے، بیل کو رکھ لے کو جو ناگر تینی، ابھی ہماری زبان میں ناگر تینی، ناگر لے کو ہے کھیت میں، جا کو سلام کرے، سلام کر کو بولے حضرت خیریت سے ہی کیا، اچھے ہی کیا، تمہارا بات کر کو، تمہارا دین کی حق بات سمجھانے کے لیے میں آیا سو، تمہیں میرے ساتھ 10 لازم مسجد میں چلو، کتنے لازم 10 لازم مسجد میں چلو۔ وہ معلوم نہیں غصے میں چلتا ہے کہ وہ تو ایک تو دھوپ پہ دوسرا کام کر رہا ہے، ٹینشن تو رہتے انسان کو نہیں، حضرت کے اوپر غصہ آ گیا، کیا جی میں کیا بیکار دیکھ رہا ہوں، کیا تم نہ کیا میں بیکار ہر ٹائم والے بیٹھوں گیا یہاں، تمہیں مجھے اتنی اچھی دعوت دے کو بلا لے جلیں سو جو جی کام کروں دیکھ رہی نہیں کیا؟ حضرت پھر سمجھایا نہیں میں حق اللہ کی دین کی بات سمجھانے کے لیے تجھے بلا رہا ہوں میرے بھیا، تھوڑی دیر کے لیے مسجد میں آ جا، تھوڑی دیر بیٹھ اللہ کے گھر میں تجھے 2-4 منٹ بات کرنا چاہتا ہوں اللہ کے دین کی بات، تو سن لیا تو تیری اصلاح میری اصلاح، تیری تربیت میری تربیت، تجھے بھی فائدہ مجھے بھی فائدہ بول کر سمجھایا۔ حضرت تمہیں کیا سمجھتے نہیں کیا میں کام کر رہا ہوں، حضرت کام چھوڑ کو کیسا آنا سو؟ حضرت بولے پھر نہیں تو جب تک نہیں آتا میں نہیں چاہتا، تو میرے ساتھ آیا تو 10 منٹ تو بھی تو میرے ساتھ آنا۔ تو میں میری زبان میں سنا رہا ہوں، حضرت تو عالم ہے، ان کی زبان میں ان کے انداز میں سنا ہے، وہ کیا سنا ہے میرے ساتھ تو آنا، سوچ میں تجھے لے کے گئے بغیر نہیں جاتا۔ انہوں دیہاتیاں ان کو غصہ بھی زیادہ مروڑ بھی، انہوں ایک تھپڑ لگا دیا حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے منہ پہ ایک تماچا مار دیا، کیا تمہیں سمجھ میں آتا نہیں کیا میں کام کروں، کام چھوڑا تم نہ مسجد میں بڑھیا نہ، میرے کپڑے تک اچھے نہیں، کیا جی تمہیں بول رہی سو کو بول کو غصہ کر دیا حضرت کھڑے رہے لیکن کیا بھی بولیں گے۔ اس کے بعد واپس ہونے لگے، جانے لگے، تو جیسے حضرت واپس گئے اس کے دل میں کھلبلی مچ گئی، ایک ملا ایک عالم میں ایک اللہ والا مجھے اتنا محبت سے بلایا، میں اسے مار کو بھیجا، اس کے دل میں خوشن لگا ہے، ان کے دل کو جو ہے جھنجھوڑ ڈلی بات۔ اب انہوں نے کیا کرا ہے، ہل کو چھوڑ کو بیل کو چھوڑ کو کپڑے جھٹک کو حضرت کے پاس پیچھے پیچھے مسجد پر، مسجد میں آپ کو بیٹھ کو اللہ کے دین کی بات سنو، اللہ کے دین کی حق بات ان کے دل میں اللہ تعالیٰ اتار رہا ہے۔ دیکھو ہمارے بڑوں کی بڑی قربانیاں ہیں، یہ کام جو ہے قربانیاں مانگتا ہے، اصل جب تک قربانی نہیں دیتے یہ کام نہیں سمجھ میں آتا۔ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھپڑ کھا کو بھئی وہ عالم صاحب انہوں کتنے بڑے اللہ والے، ویسے اللہ والے ایک عام آدمی کے بعد تھپڑ کھا کو واپس چلے گئے، اس کا اثر ہونا تھا۔ بتاتی ہوں وہ دعوت کے ساتھی، وہ جو ساتھی بنے انہوں ایسا ان کی اصلاح ہوئی، ان کا وقت لگا، ان کی زندگی بدلی، ان کے 3 بیٹے تھے، 3 بیٹوں کو انہوں نے عالم حافظ بنایا، دین کے دائی بنا کر دنیا سے انہوں نے رخصت کیا۔ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کام سے بڑے بڑے نتیجے نکالتا ہے، بس یہ کام کو قربانی سے کرتے جانا ہے، کرتے جائیں گے اللہ تعالیٰ کام لیتا ہے، نہیں کریں گے تو بس بہانے بنتے چلے جاتی، زندگیاں ختم ہو جاتی۔ ہاں اس لیے میرے دوستوں بزرگوں ہمیں بھی چاہیے کہ اس کام کو اپنی زندگی کا مقصد بنا کر کریں۔ اس لیے مقصد بنانے کے لیے اتنا کیا، روزانہ کا 2.5 گھنٹہ، ماہانہ کے 3 دن، سالانہ 6 لاکھ، روزانہ ماہانہ سالانہ، یہ 3 چیزوں کو اپنی زندگی کے سارے مشغولی میں کھول لیو، اپنی زندگی کا مقصد بنا لیو۔ جیسا 5 وقت کی نماز تمہارے پر فرض ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ چیزوں کو ضروری سمجھو، روزانہ ماہانہ سالانہ، اسے اپنی زندگی کا مقصد بنا کو اپنی زندگی کا 10% اللہ کے لیے دے ڈالو، اللہ تعالیٰ تمہاری دنیا بھی چمکاتا ہے، تمہاری آخرت بھی چمکاتا ہے۔ بنے تو شہد کی مکھی بنو، برا جانور نہ بنو۔ شہد کی مکھی کس واسطے بننا؟ شہد کی مکھی خالص پاک جگہ کو، پاک پھول کو بیٹھ کو کیا کرتی ہے؟ شہد جمع کرتی ہے، انہیں کیا کرتی ہے؟ شہد جمع کرتی ہے۔ کہاں گئی تو بھی انہیں پھول پر بیٹھتے، کانٹے کو بیٹھتی نہیں، غلیظ جگہ کو بیٹھتی نہیں، بیکار جگہ پر بیٹھتی نہیں، بیٹھی تو چھتے پر بیٹھتی نہیں تو پھول پر بیٹھتی ہے، کیا کرتی ہے؟ شہد جمع کرتی ہے، اللہ کے حکم سے شہد کو اکٹھا کرتی ہے۔ ہمیں بھی دعوت کے ساتھیاں شہد کی مکھی بننا، کہاں گئے تو بھی ہر ساتھی کی خوبی دیکھنا، ہر ساتھی کی نیکی دیکھنا، ہر ساتھی کی تعریف کرنا، پیچھے بھی تعریف کرنا، سامنے بھی تعریف کرنا۔ دوسروں کی تعریف کرنے سے ہمارا کیا بھی بگڑتا نہیں، وہ ساتھی کی ہمت افزائی ہو جاتی ہے۔
نہیں بننا تو برا جانور نہیں بننا بولے تھے. کیا بولے تھے؟ برا جانور نہیں بننا. کہاں گیا تو بھی غلیظہ کی تشکیل سنتا سنے, کہاں گیا تو بھی غلیظہ کی دیکھتا سنے. اکثر کہا جی برے جانور کہاں گھوڑ رہتا ہے, کہاں غلیظہ کی دیکھے مانچ کرتی ہے. ہمیں بھی آج کیا کر رہی ہے, اللہ معاف فرمائے, آپ سب ساتھی نیک ہی ابھی کیا کر رہی نہیں, کہاں گئے تو بھی غیبت, کہاں گئے تو بھی بیکار کی فضول باتاں. اس لیے بولے حضرت پہلی بات میں بولے. تیسری بات کیا بولے کہ جا کر جو ہے بازار میں ذکر کرنے سے بھی افضل کیا, نظروں کی حفاظت کرنا. غیبت کے حلقے میں بیٹھ کر غیبت کرنے سے بھی افضل کیا, خاموشی, اپنی زبان کو قابو میں رکھ کر وہاں سے غیبت کرنے والوں کو غیبت سے روکنا, اٹھ کر آنا وہاں سے. آج ہم نا مزہ آ رہا غیبت کے حلقوں میں بیٹھنے سے. یہ افضل ذکر بولے تھے, یہ افضل ذکر اصل. اس کے ساتھ ساتھ کیا بولے کہ ساتھی جو ہے اپنے بیانات کے بارے میں فکر مند ہو. بیان کرنا یہ خطرے کی گھنٹی ہے. بیان پر ہم نا بیان کا موقع مل رہا, ہمیں خوشخبری, ہمیں بیان کرنے کا موقع مل رہا ہے. کو ہمارا بیان کرنا ہمارے لیے خطرے کا موقع ہے. خطرے نہیں ہمیں بیان کرنے والے. سامنے بیٹھا سو سارا مجمع اخلاص والا, ان کی ضرور مغفرت ہوتی ہے, لیکن بیان کرنے والے سے کل قیامت میں اللہ پوچھتا ہے کس جذبے سے, کس خیال سے, کس ارادے سے تو بیان کریا تھا. لوگ تیری واہ واہ کرن دے, تعریف کرن دے. بھئی پرانے ساتھی سے بھی اچھا بیان کریا کو تعریف کرن دے کو کہے کہ نہیں میری معرفت, میری حق بات سمجھانے کے لیے بیان کریا تھا. پوچھیں گے اللہ ہماری کیا نیت ہوگی, اس پر اللہ ہمارے ساتھ وہ معاملہ کرے گا. اب اس کے لیے کیا بولے حل ہے, بیان کر ڈالنے کے لیے مشورے سے طے ہوگا. مشورے سے بیان تمہارا کو طے ہوگا تو طے ہوگے بعد میں مشورے کے خلاف نہیں جانا, بیان کرنا اچھے. لیکن اس کا حل کیا بولے, خوب خصوصی جو ہے ملاقاتیں کرو, اجتماعی گشتیں کرو, اجتماعی ملاقاتیں کرو, خصوصی گشتیں نہ کرو. بولے ہاں وہ بات بھی بولے, کیا بولے خصوصی ملاقاتیں کرنے چلے آ رہی ہیں میرے پرانے ساتھیاں. یہ بھی کام صحیح نہیں. عمومی گشت میں ساتھ دیو, انفرادی گشتوں میں ساتھ دیو, ملاقاتوں میں جو چھوٹے بن کو جو رہبر بن کو جو ساتھی بن کو جو متکلم بنو, لوگوں کو مشورے سے بنا تو متکلم بنو, لیکن کوشش کرو ساتھی بن کو جو عام ساتھیوں کے ساتھ گشت میں جاؤ. اس سے کیا ہوتا ہے, تمہیں جب بیان کرنے کا موقع ملتا ہے تو اخلاص پیدا ہوتا ہے. وہ بیان تمہارا اثردار ہوتا ہے, تمہارے سامنے بیٹھ کر سننے والا مجمع اس بیان سے فائدہ اٹھاتا ہے. تمہاری بھی اصلاح ہوتی ہے اور مجمع کی بھی اصلاح و تربیت ہوتی ہے. اس کے بعد بتائے کہ دلوں کا رخ صحیح کرنا. ہر کام میں آج ہمیں دلوں کا رخ صحیح کرنے کی ضرورت ہے. دلوں کا رخ کیسا صحیح ہوتا ہے, انٹرنیٹ سے بچنے سے صحیح ہوتا ہے. کیا بولے انٹرنیٹ سے بچنے سے. کیا ہے فون اٹھائے تو سکرول, خالی کیا چل رہا ہے, 2-4 دین کے نیک باتیں سنتی, اس کے بعد دنیا کی باتیں حاصل ہو جاتی. انٹرنیٹ سے بچو. انٹرنیٹ کا مطلب کیا, جال میں پھنسو, اندر جال میں داخل ہو جاؤ. بولے ہے کہ نہیں ہے, انگلش میں اس کا ترجمہ وقت نکلتا ہے. دجال کا جال ہے وہ, اس سے بچنا ہے. یہ اتنے باتیں بول کر بولے دیکھو باہر آؤٹ آف میں بیرون ممالک میں ہندوستان والوں سے بڑی امیدیں رکھ لگی, ہندوستانیوں سے بڑی امیدیں رکھ لگی. جہاں کہیں بھی اجتماع ہوئے ہندوستان میں بہت کام چل رہا ہے, ان کو سمجھ رہی ہوں سب, ہمارے جماعتوں کے انتظار میں ہی ہونو. ہمیں پرانے ساتھیاں وقت لگا کر اپنے گھروں میں بیٹھنی, اپنے کاروبار میں لگی. یہ دین کے حق کام کو ہمیں جو ہے بہت سادہ سمجھ کر, ہلکا سمجھ کر, دنیا کو ہمیں فوقیت دے رہی, دین کے حق کام کو آج ہمیں کیا کر رہی, کمزور سمجھ رہی. اس واسطے جو ہے ہمیں یہ دین کے حق کام کو فکر مند بن کو کرنا ہے. بیرون ملک کے بہت زیادہ تقاضے ہیں. بنگلور سے, کرناٹکا سے 1000 جماعتیں کے تقاضے ہیں آؤٹ آف کو جانے کی. اس کا پورے کا پورا حق یہ پورے اسٹیٹ والے ادا کرنا, اس کو بول کر بھی بولے. اس لیے جماعتیں بنا بول کر ترغیب دی, جماعتوں کی تشکیل ہوئی, بیرون کی جماعتیں. اس کے بعد بولے یہ مجلس اللہ کی مغفرت کی مجلس, یہ مجلس ہدایت کی مجلس ہے, یہ حلقہ ذکر کا حلقہ, اس واسطے فائدہ ہوتا ہے. اس لیے آج ہمارے دلوں پر بات اثر نہیں کر رہی. کس واسطے نہیں اثر کر رہی ہے, انٹرنیٹ کی وجہ سے. انٹرنیٹ کا تو کیا انگلش میں جال میں داخل ہو جاؤ. کس کا جال, دجال کا جال, فتنے کا جال, اللہ کی نافرمانی کرانے والے اعمال کا جال. ہے کہ نہیں؟ ابھی پوچھو اپنے استادوں سے, پوچھو انگریزی پڑھنے والوں سے, پوچھو انٹرنیٹ کا تو جال میں داخل ہو جا, اللہ کی نافرمانی کے جال میں داخل ہو جا. آج ہر کوئی انٹرنیٹ استعمال کرتے ہوئے کیا ہو رہا ہے, جال میں داخل ہو چکا ہے. اس لیے ہمارے ساتھیوں کو بھی اپنے سارے اعمال میں فکر مند ہونا ہے.
नफिली अमल में भी फिक्रमंद होना है, इज्तिमाई अमल में भी फिक्रमंद होना है। तन्हाइयों को पाक करो बोले, तन्हाई अगर हमारी पाक हो गई, तन्हाइयाँ अगर हमारे सही हो गए तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बात में अल्लाह असर डालता है, हमारी बात असरदार हो जाती है, हमारी बात से अल्लाह ताला दूसरों की इस्लाह फरमाता है, हमारी भी तरबियत फरमाता है। आज इंटरनेट के जाल में फंसने की वजह से हमारे घर पर ही हमारा रोक नहीं है, हमारे घर में हमारी बात नहीं सुनी जा रही, हमारे घर वाले ये इंटरनेट की वजह से आए बोले। किस वजह से? इंटरनेट। इंटरनेट का इंग्लिश में माना क्या बोलो? जाल में दाखिल हो जाओ। इंटरनेट, जाल में दाखिल हो जाओ। आज पूरी दुनिया इंटरनेट के जाल में दाखिल हो चुकी है, इंटरनेट में फंस चुकी है। इस वजह से उनके दिलों से इखलास निकल गए, ईमान का हकीकी नूर निकल गए, जिसकी बुनियाद से उनके दिलों पर दीन की हक बात का असर नहीं हो रहा। अब देखो, फोन में बयान सुनो तुम्हें, वो बयान अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इल्म में इजाफा कर रहा होता है, लेकिन हमारी इस्लाह नहीं होती, हमारे दिल को नहीं झंझोड़ता वो बयान। वो जो अल्लाह के घर में मस्जिद के माहौल में बैठकर बात सुनो, वो बात है, ये सारा काम अल्लाह के डर के साथ ही करने का है। अब जितना हमारे दिलों में अल्लाह का डर रहेगा, ये काम में उतना मजा आएगा, उतना जो है हमारे ईमान को फायदा होगा, हमारी इस्लाह होगी, हमारी तरबियत होगी। बोले सबसे पहले बोले कि ये काम में खूब अल्लाह की रजा के लिए इनफरादी अमल में लगो। आज हमारे तहज्जुद चट होगी, हमारे इश्राक चट होगी, हमारे जिक्र, हमारे दरूद शरीफ के पढ़ने के अमल जो है खत्म होगी। आज हमें भी क्या होगी, काम के टाइम को दावत का काम कर रही, दूसरे टाइम को हमें भी दुनिया में लगी, दुनियावी अमल आज हमें भी इख्तियार कर ली, दुनिया की मशगूली आज हमें भी सवार हो गई सर पर। आज हमें भी अल्लाह के जिक्र की तौफीक इनफरादी मौके पर नहीं हो रही है, तन्हाइयों में नहीं हो रही है। अल्लाह के डर के सिवा ये दीन का हक काम हमें नहीं कर सकते। जब तक हमें दावत के काम में जब शुरू में लगे, जो जज्बात हमारे थे, हर हमेशा हमें जो है अल्लाह का जिक्र करते, कुरान की तिलावत करते, नफिल नमाजों का एहतमाम करते, रो रो कर दुआएं मांगने का एहतमाम करते, वो कैफियत आज हमारे अंदर जर्रा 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 बल को खत्म हो गई। इस वास्ते एक उम्मीद दिल में आ गई, अल्लाह हमना बखैर डालता है, अल्लाह हमना माफ कर डालता है, बेशक माफ करता है, लेकिन हमें जिम्मेदारी हमसे अलग से अल्लाह ताला पूछता है। इसलिए अल्लाह का डर साथ में लेकर चलो, अल्लाह के डर के साथ काम करो। ये गश्त कर लूं मैं किस वास्ते करूं, ये मुलाकातें कर लूं मैं किस वास्ते करूं, ये मरकज में मेरा शिरकत करना किस वास्ते, ये मशवरे में राय देना मेरा किस वास्ते, ये मशवरे में जिम्मेदार बनना मेरा किस वास्ते, ये दावत के काम में मुझे मुतकल्लिम बनाया जा रहा है, किस वास्ते मैं बन लूं मुतकल्लिम, ये जो बयान मेरा तय हुआ है किस वास्ते कर लूं बयान में। और बोले बयान का जब हमारे ऊपर मशवरे से मौका मिल गया, मशवरे से हमें बयान तय कर डाले, तो खुसूसन बोले 2 रकात अलग से नमाज पढ़ को अल्लाह से दुआ मांगो, या अल्लाह मैं बयान करने बैठूं, तेरे दीन के हक बात करने बैठूं, मेरी इस्लाह वाली बात निकाल, मेरी तरबियत वाली बात निकाल, अपनी जिंदगी को सामने रखो, बयान करने की तौफीक दे अल्लाह बोलकर अल्लाह से मांग कर बैठो। बोले अपनी और जो है अपनी हैसियत को सामने रखो, अपनी जो है अपनी इस्लाह को सामने रखकर बयान करो। बोले आज हर साथी बयान में खाली जो है बेहतर से बेहतर बयान करने की कोशिश में लगा है, अपनी इस्लाह को भूल गया है। बोले हाँ होवे नहीं कभी, अल्लाह हमें माफ फरमाए, अल्लाह हमें नेक तौफीक अता फरमाए, तौफीक दिए। अल्हम्दुलिल्लाह दावत की साथियां हमें तीन तस्बीहत की पाबंदी करती, हमें जिक्र करते रहती। जिक्र करना अल्लाह के फजल से बहुत बड़ी इबादत है, लेकिन मौके मौके पर जिक्र बदल जाता है। बाजार में बैठी, बाजार में तस्बीह लेको सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर पढ़ना, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें तौफीक दी है, पढ़ रही हमें, लेकिन बाजार का जिक्र अलग है। नजरों की हिफाजत करना, नजरों की हिफाजत करना, बाजार में बैठकर अपनी नजरों की हिफाजत करना जिक्र करने से भी बड़ा जिक्र है। जिक्र का सवाब है, उसे 70 दर्जे बढ़ा हुआ नजरों की हिफाजत के साथ जिक्र करेंगे, ये असल अफजल जिक्र है। बोले इसके बाद बोले इसके बाद भी है गीबत की मजलिस में बैठी 2-4 साथियां जम के, 2-4 दोस्ता मिल के, 2-4 पड़ोसियां मिल के गीबत शुरू होगी। वो गीबत में हिस्सा नहीं लेना, वहां खामोशी का इख्तियार करके वो मजलिस छोड़कर उठना, या तो उनको दावत देना कि ये गीबत है, गुनाह है, छोड़ो बोलकर।
یہ اصل ہے. آج ہمارے ساتھیوں میں کیا ہو گیا ہے, کہاں بیٹھے تو بے غیبت. بھائی ہمارے بڑے اکثر بتا رہی کہ دیکھو وہ اکثر بولتی نہیں یہ قافلہ کیوں لٹا, رہزنوں سے گلا نہیں رہبری کا سوال ہے. ہاں کیا بولو, اللہ تعالیٰ جو ہے دوسروں سے نہیں پوچھتا, ہمارے سے پوچھتا. میں تجھے داعی بنایا تھا, دعوت کا کام سمجھایا تھا, دین کی حق محنت تجھے سمجھایا تھا, تو سمجھ گیا تھا کہ یہ دین حق ہے, یہ دین کی محنت حق ہے بول کر. تو کتنا دین کا کام کریا بول کر ہر دائی سے اللہ پوچھتا ہے. ہم سب جو ہے ذمہ دار ہیں اپنے علاقوں کے. تو ہمیں آج کیا کریں, گناہوں میں مبتلا ہوگی. کیا ہو گیا, غیبت کرنے میں آج ہمیں مزہ آ رہا ہے, ذکر کرنے میں نہیں آ رہا, اتنا مزہ غیبت کرنے میں آ رہا ہے, چغلی کرنے میں آ رہا ہے, دوسروں کی ٹانگ کھینچنے میں آ رہا ہے. اسے اپنے اندر جو ہے جھانک کر دیکھے بول کر جو ہمارے بڑے بڑے دیکھو یہ پورے باتیں ہمارے بڑوں کی ہی, ان سے ہمیں اصلاح کرنا ہے, اپنی تربیت کرنا ہے ہمیں. اتنے بڑے مجمع کو بلا کر یہ سب باتیں نہیں کر سکتے. ابھی بولے بھی بھائی ماشاءاللہ پرانوں کا جوڑ رکھتے تھے کہ ساتھیوں کو یہ دعوت دینے کے لیے ہمارا بھی پرانوں کا جوڑ طے ہے انشاءاللہ, کبھی یہ باتیں آتی. یہ کام سے اللہ ہمیں نوازیے, دائی بنائیے اللہ ہمیں, ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال صالحہ کرنے کی توفیق اللہ ہمیں دیے. ہماری نگاہ خالی خوبیوں پر ہے, خامیوں پر نہیں ہے, گناہ پر نہیں ہے, نافرمانیوں پر نہیں ہے. ہمیں اپنے آپ کو بہت بڑے نیک ہستی سمجھنے لگی. اس لیے میرے دوستوں بزرگوں, اس واقعے سے یہ عبرت لینا کہ ایک صحابیہ ہونے کے باوجود گناہ ہوگا تو 3.5 سال گزر جانے کے باوجود بھی انہوں کیا کریں, اپنے گناہ پر اس نظر رکھی, اپنے برے عمل پر اس نظر رکھی. اتنی توبہ انہوں کے, اتنے ہزار نمازاں پڑھ لے گا اتنے سال سے انہوں, اس پر ان کے دل میں میرا رب مجھے معاف کر ڈالے رہتا ہے, میرا اللہ رب العزت میری توبہ قبول کر لیا رہتا ہے بول کر خیال نہیں کرے انہوں. ان کو امید ہے اللہ کی رحمت سے معاف کر دے گا اللہ. صحابہ اور صحابیات نیک ہستیاں چنو, لیکن دیکھو ان کی تڑپ کیسی تھی, کیسی فکر تھی ان کے دلوں میں. اللہ اکبر. تو بتاتی جب انہوں آئے تو جو ہے بار بار آنے کی وجہ سے ان پر کیا ہوتا بھی, ہاں زنا کرنے پر جو سزا ہے اسلام میں وہ سزا طے ہو گئی.